کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی کا آواز بہت خاص انداز میں ہوا سب سے پہلے آپ کو سچے خواب نظر آنا شروع ہوئے آپ خواب میں جو کچھ بھی دیکھتے وہ صبح کے وقت بلکل سر ثابت ہو جاتا پھر اللہ کی طرف سے آپ کے دل میں تنہائی پسند کرنے کا رجحان پیدا ہوا اور آپ نے عبادت کے لئے گارے ہیرہ میں جانا شروع کر دیا آپ وہاں کئی کئی دن اور رات راتے بیٹھ کر اللہ کی یاد دعا اور و فکر میں مشغول رہتے میں کچھ کھانے پینے کا سامان بھی لے اور جب وہ ہو جاتا تو گھر نہیں آتی اور حضرت, حضرت رضی اللہ عنہ سے مزید سامان لے کر پھر واپس گوار میں جلے جاتے اسی دوران ایک دن وہ عظیم لمحہ آیا کہ آپ گھر میں موجود تھے کہ اچانک حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس آئے اور کہا پڑھے تو آپ نے بڑے ادب سے فرمایا میں پڑھنا نہیں جانتا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو مضبوطی سے تھام لیا اتنی طاقت سے کہ آپ کی ہمت جواب دینے لگی چھوڑ کر دوبارہ فرمایا پڑھیں تو آپ نے پھر سے کہا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دوبارہ مضبوطی سے تھام لیا جس سے آپ کو بہت تکلیف ہوئی تیسری بار کہا پڑھیں آپ نے پھر وہی جواب دیا پھر جبرائیل علیہ السلام نے اس کی بار آپ کو مضبوطی سے تھام دیا پھر چھوڑ کر کہا پڑھی اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا جس نے انسان کو ایک دن میں پھر اتھر سے بنایا پڑھی اور آپ کا رب بڑا مہربان ہے یہ آیاتیں سن کر آپ کا دل غیر ممولی واقعی سے بہت گھبرا گیا آپ فوراں غار سے نکلے اور حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے اور گھبراہٹ کے عالم میں فرمایا مجھے کمبل اڑا دو مجھے کمبل اڑا دو لوگوں نے آپ کو کمبل اڑا دیا جب دل کو کچھ سکون ملا تو آپ نے پورا عزر ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ کو سنایا اور فرمایا مجھے اپنی جان کا ڈر محسوس ہو رہا ہے عزر ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے محبت اور یقین سے کہا نہیں ایسا کبھی نہیں ہو سکتا اللہ کی قسم اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا آپ تو خلاق کے سب سے عالی درجے پر ہیں رشتے ناتے نبھاتے ہیں کمزوروں کا سہارا بنتے ہیں مہمان نمازی کرتے ہیں وہ سچائی کا ساتھ دیتے ہیں ایسا نیک انسان کبھی ضائع نہیں کیا جاتا پھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی چچا ذات بھائی ورکہ بھی نوپل کے پاس لے گئی ورکہ بہت تھوڑے اور نبی نہ ہو چکے اور پہلے انہیں قرآنی زبان میں لکھتے تھے حضر حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ورکہ کو سارا کیا سمایا ورکہ نے کہا کہ یہ تو وہی پرشتے ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتا تھا کاش میں جوان ہوتا کاش میں اس وقت زندہ ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو شہر سے نکال دے گی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حریان ہو کر پوچھا کیا لوگ واقعی ہی مجھے نکال دیں گے ورکہ نے کہا جی ہاں جو بھی سچائی لے کر آیا لوگوں نے اس کی مخالفت ہی کی اگر میں زندہ رہا تو ضرور آپ کی مدد کروں گا تھوڑی بعد مطلب ورکا کا انتقال ہو گیا اور پھر کچھ وقت کے لیے وہی کو گئی